کو زمین پر لٹایا، اس درد کو بیٹیوں والے محسوس کریں گے، کربلا معاملہ سے واپسی ہو رہی ہے، طبیعت اور گلا بہت زیادہ خراب ہے، لیکن وعدے کی بازداری اور آپ کی زیارت کے لیے حاضر ہوا ہوں، جس قدر بھی ہمت ہوتی ہے، دو چار مسلے دو چار نوحے آپ رونے والوں کی آپ ازداروں کی نظر کرنے کی کوشش کرتا ہوں۔ جناب سکینہ سے متعلق پنجلی سے تو دو تین شیر سنی جناب سکینہ کے حوالے سے،